ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਚੰਦ ਬੋਲ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਹੋਇਆ। ਸਾਰੇ ਵੱਲੋਂ ਮੇਰੇ ਸ਼ਾਸਤਰਾਂ ਦੋ ਚਾਰ ਬੋਲ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਬਰਸਾਤ ਮਾਸਟਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਲਿਖੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਹੋਇਆ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਓ ਮਾਈ ਕਸ਼ਮੀਰਾ ਦਾ We'll be right back.
دوستو فرمائش کرنے جناب عبد القادر آسد گجر سہیل گجر کھوڑوی گروپ اور پردیسی گروپ احمد رضا کالس راجہ راسب شیروان ساجد راسد گجر بیگم گروپ عبید گجر اسد گجر نثار گجر انور گجر یاسین گجر وسیم گجر راجہ ناظم عامر گجر قادر گجر کامران لیاقت دکھی یاسر ڈرائیور گاڑی نمبر 698 عمران ونگلی اور سکاکاس گروپ راجہ ناظم سکاکاس وسیم گجر یاسین گجر اسد گجر گالا عبید گجر گالا راجہ راسب راجہ عبد راجہ گلزیب عامر گجر نثار گجر قادر گجر گوہر گجر راجہ شمس راجہ ساجد چودھری عبد المنان گجر چودھری محمود گجر سکاکاس چودھری محفوظ گجر لاہور اور سہیر رضوی چودھری غازی خان انہوں نے خصوصی چاہنے نال ایک دو بار کوشش کرنا ہے وہاں چھ نام میں پیشے جاؤں چودھری اویس آج انتظار نے کی آسم گجر فیصل گجر گجر گروپ نے بھی انہوں نے اور خصوصی چاہا جناب چودھری اجاز صاحب گرموچنا تلک رکھنے انہیں خصوصی چاہت مرچہ میں بول کوشش کرنا ہے وہاں اچھے ادارے میں پیچھے جان آواز ہے یکھا او چند جی جے جلے او او سند جا جے جلے او بجمال کچھ دا سارا بھی او کچھ دا سارا بھی رکھیا گیا نائک پر نہیں جانا نائک پر نہیں جانا وہ بڑا کون نا تیرے سجنا جے جلے آئے سچ کہہ جے جلے آئے تو مری آوالا یش رہنا آوالا یش رہن جایا کری تائک پل بھی جانا تائک پل بھی جانا وہ بڑا کون تے تیرے بچڑے نہیں ہوئے تے تیرے بچڑے نہیں لگ گئے پون گجر چودھری کبیر گجر چودھری فیصل گجر گجر گروپ انہوں نے خصوصی چاہت منال وہ سجنا ٹور کے دلا دے جانی سجنا ٹور کے وے وہ سجنا ٹور کے دلا دے جانی وہ جانی ماری وے وہ جانی ماری کلے جا جانی او سجنا جے جلے آئے او لاکھو جے جلے آئے نندوالی اتو لانا وے او اتو لانا جلال علمان تائک پل دی جانا تائک پل دی جانا وہ بڑا کون تا تیرے مٹڑے دی ہوئے تا تیرے مٹڑے دی لگ دے کون
چودھری عالم گجر، چودھری شعیب، گروپ آف کشمیر سٹار، خصوصاً آج نے بزم نے چیز کا سورا چودھری کبیر صاحب انہوں نے نظر اور دیگر جتنے فیملی ممبر ہیں انہوں نے خصوصاً چاہت نال آخری دو بولتے اس کا ساتھ جناب ریاست چودھری صاحب اور صغیر رضوی ناصر صاحب شبیر تبسم صاحب بشیر صاحب یو اے ای انہوں نے چاہت نال سیرے میں آخری دو بول پیش کرنے گا پھر ان کے گل بہتر رہیں گے جیسے دوستوں کو جان سکتا حمزہ گجر عتیق کسانا ولید کسانا سونا کسانا افتخار گجر کاشف کسانا دکھی گروپ بلالی والا خصوصا نظر خصوصا آج کے بدم نے چیز کا سورا انہوں نے خصوصا نظر آخری دو بول پیش کرنے گا تکولے صاحب آخیا یار جدو بڑا ساری گلی جی جب فیاض لگ سے فل مار سب چڑھ کے گبارے کے آخری دو بول پیش کر رہا ہوں خصوصاً آج کے بزم نے چیف محسولہ سڑے بھائی چودھری کبیر صاحب انہوں نے خصوصاً نظر
ڈالی